سٹارٹ نہیں کر پایا. اب جو ہے عشاء کی نماز وغیرہ پڑھی ہے, مغربیاں وغیرہ پڑھی ہیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو کہ شہباز شریف صاحب جو ہے ہمارے پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ جو ہے پی ایم پرائم منسٹر بن چکے ہیں. میں بھی تھوڑی دیر پہلے حلف لی ہے اور اس پہ ہمیں بہت زیادہ خوشی ہے. تو اب ہم جو ہے ناروال سٹی میں جا رہے ہیں, ایس ایم کے پاس جو ہے وہ ہمارے اور جو ہے فارمر انٹیریئر منسٹر بھی رہ چکے ہیں. تو ابھی جا کے ناروال جا کے آپ کو نکل سکتے ہیں آپ سے. ناروال میں پہنچ گئے ہیں اور اب ہم یہاں پہ پیٹرول پمپ پہ رکے ہوئے ہیں. آئل ڈلوانا تھا گاڑی میں اور اس کے بعد جو ہے ہم بس تقریباً 5 منٹ کے اندر پہنچ رہے ہیں احسن اقبال کے ڈیرے پہ. تو وہاں پہ میرے دوست بھی پہنچے ہوئے ہیں, ان سے بھی ملوائیں گے آپ کو اور ملتے بھی ہیں جا کے اور انہیں مبارکباد بھی دیں گے. تو ابھی ہم جو ہے آئل ڈلوانے لگے ہیں یہاں سے. اس کے بعد جو ہے آپ سے جو ہے ملتے ہیں ہم بالکل احسن اقبال کے ڈیرے پہ جا کے. اے فیو مومنٹس لیٹر, لے جی ہم پہنچ گئے ہیں ڈیرے پہ اور ابھی ہم جو ہے چلتے ہیں ڈیرے کی طرف. یہ احسن اقبال آ جائیں. جی تو ہم ڈیرے سے بھی بالکل فری ہو گئے. اندر کیمرہ الاؤ تھا لیکن میں نے خود ہی جو ہے اندر ولاگ نہیں شوٹ کیا کیونکہ کسی کی مطلب پرائیویسی ہوتی ہے اس وجہ سے. تو اب ہم جو ہے جا رہے ہیں واپس. محمد جی آج بہت زیادہ اپسٹ بیٹھا ہوا ہے. بیڈمنٹن کی آج 2-3 گیمیں اس نے ہاری ہیں شاید نہیں بھائی سے. تو محمد جی سے پوچھتے ہیں کہ کیا سین ہے, کس وجہ سے آج پریشان بیٹھا ہوا ہے. جی محمد یہاں پہ ہم فٹ بال گراؤنڈ میں آئے ہوئے ہیں. تو یہاں پہ ایک میرا دوست ہے ولید احمد, اس کا جو ہے میچ ہو رہا ہے یہاں پہ. میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ شانی بھائی کھڑا ہوا ہے اور ساتھ باسط بھائی ہیں اور محمد جی. محمد جی ولید کہاں پہ ہے؟ اس طرف ہے. ملتے ہیں ان سے بھی اور آپ کو میچ دکھاتے ہیں تھوڑا سا. So what this is right here, Roman Reigns had a whole week to think about that beating that he took last week and said it's not gonna happen again. لو جی ہم اب جا رہے ہیں واپس اور سحری میں بھی ٹائم تھوڑا رہ گیا, جا کے کرتے ہیں سحری اور ملتے ہیں آپ سے گھر جا کے. ہم جو ہے پہنچ چکے ہیں گھر اور سحری میں بھی ٹائم بہت کم رہ گیا ہے تو اسی لیے اس ولاگ کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. تو اس چینل کو جو ہے لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. شانی بھائی آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے؟ کر دو یار لائک. اور تھم کے جو تھم کا آپشن کو لازمی پریس کرو. باتیں کروڑوں کی دکان پہ کروڑوں کی ہیں. اسی کے ساتھ پڑھ لا دبا رہے ہو. یہ ساتھ آج کا بلاگ جائے یہاں اینڈ کرتے ہیں. اللہ حافظ. مزہ آیا.